हमेरा की परेशानी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी थी। उसका किसी भी काम में दिल नहीं लग रहा था। अच्छी भली सुकून वाली ज़िंदगी में अचानक सी परेशानियों ने डेरे डाल लिए। हमेरा समझ नहीं पा रही थी कि उसके साथ क्या हो पा रहा है। दर पे होने वाले वाक़यात ने हमेरा को शदीद ज़हनी मरीज़ा बना दिया। 2 दिन गुजर गए। परदेश में बैठा उसका शोहर आशिर उसकी कॉल अटेंड नहीं कर रहा था। उसका दिल अनजाने अंदेशों में गिर गया। तरह तरह के वसवे से दिमाग में आ रहे थे, जिस वजह से उसका खाना पीना हराम हो गया था। वो दिल ही दिल में आशिर की खैर खैरियत की दुआएं मांगने लगी। हमेरा को और कुछ समझ न आया तो वुज़ू किया, जाए नमाज बिछा कर नवाफिल अदा करने लगी। उसने अल्लाह से गड़गड़ा कर अपने शोहर की सलामती, अपने घर की खैर व आफियत की दुआएं मांगी। पता नहीं क्यों मगर उसकी छठी से उसे इशारा दे रही थी। कोई गड़बड़ ज़रूर हो गई थी जिसके बारे में वो बेखबर थी। जब तीसरा दिन भी गुजरने पर आशिर ने उसकी कॉल नहीं उठाई तो मजबूरन उसने अपने नंदों से रब्ता करने का सोचा। अपनी नंदों को फ़ोन करने से पहले हमेरा ने 100 बार सोचा आया उनको फ़ोन करे या नहीं। उसे ज़रा भी उम्मीद नहीं थी कि उसकी नंदें उसकी कॉल अटेंड करेंगी। उन्होंने कभी हमेरा को अपनी भाभी के तौर पर कबूल नहीं किया था। वो हमेशा हमेरा के साथ बहुत सरद अंदाज से पेश आती। और अब कुछ रोज़ पहले जो तमाशा वो करके गई थी उसके बाद तो वैसे भी हमेरा से कोई ताल्लुक़ रखने वाली नहीं थी। और उस तमाशे का सोचकर हमेरा के जहन में जमाका हुआ, कहीं आशिर के फ़ोन ना उठाने का ताल्लुक़ इसी वाक़े से तो नहीं। ये सोचकर हमेरा जी जान से लरज़ गई। अगर वाकई ये बात थी तो फिर यकीनन उसकी ज़िंदगी बहुत मुश्किल में पड़ने वाली थी। आशिर किसी सूरत उसे माफ़ नहीं करेगा और सफाई का मौका तो हरगिज़ नहीं देगा। हमेरा बेकसूर होते हुए मुजरमों की तरह सज़ा से बचने का हल तलाश करने लगी। उसने दिल ही दिल में दुआ मांगी कि ऐसा कुछ ना हो। अपनी नंदों को कॉल मिलाई, हस्बे तवक्को उसकी नंदों ने कॉल नहीं उठाई। अलबत्ता थोड़ी देर गुजरने के बाद आशिर की कॉल आ गई तो हमेरा को अपने शक की तस्दीक हो गई। खौफ से हमेरा का दिल नर्जने लगा। मुश्किल अपने हवास पर काबू पाते हुए हमेरा ने आशिर की कॉल अटेंड की। लरजते लहजे में पूछा, आशिर आप मेरी कॉल अटेंड क्यों नहीं कर रहे थे? सब खैरियत तो है ना? हमेरा के बोलने की देर थी आशिर जैसे फट पड़ा। तुम्हें मेरी खैर खैरियत की फ़िक्र कब से होने लगी? तुम इतनी अच्छी कब से हो गई कि अपने से जुड़े रिश्तों का एहसास करने लगो? तुम जैसी मकार और मुनाफिक औरत मैंने आज तक नहीं देखी। मुझे अफसोस हो रहा है कि मैंने तुमसे शादी की। मेरे बाप को घर से निकाल कर अब तुम सुकून से रह रही होगी ना? मेरे बाप का वजूद तो तुम पर बहुत बड़ा बोझ था। सब कुछ तुम्हें ही करना पड़ा था। उसका बंदोबस्त भी तुमने कर लिया। मेरे बाप ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? वो तो खुद दूसरों का मोहताज है और तुमने उसकी मजदूरी का भी एहसास नहीं किया और उन्हें उनके ही घर से निकाल दिया। ये भी ना सोचा कि जब मुझे पता चलेगा तो मेरे दिल पर क्या गुजरेगी। मुझे बताओ, मैंने तुम्हारी ज़िंदगी में किस चीज़ की कमी छोड़ी थी? मामूली टूटे फूटे घर से उठाकर तुम्हें आलीशान कोठी की मालकन बना दिया। तुम्हारी ज़िंदगी में हर आशाइश की फरावानी कर दी। बना कहे तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी और बदले में सिर्फ एक ही ख्वाहिश की कि मेरे बाप का दिल से ख्याल रखो। और तुमने क्या किया? तुमने मेरा मान भी रखना गवारा नहीं किया। मैंने तो तुमसे बहुत उम्मीदें लगाई थी, मगर भूल गया तुम जैसे लोगों को जब पैसे की हवा लग जाए तो अपनी औकात भूलने लगते हो। मेरी गलती थी जो तुम पर एतवार किया और अपने बीमार बाप को तुम्हारे हवाले करके बैरून मुल्क आ गया। जी तो मेरा यही कर रहा है कि अभी तुम्हें 3 लफ्ज़ सुना दूं, मगर तुम्हारी किस्मत अच्छी है। मेरे सामने तुम्हारा असली रूप तब आया जब तुम्हारी खोख में मेरा बच्चा है। चाहे जो भी हो, तुम्हारी वजह से मैं अपनी औलाद को तकलीफ में नहीं डाल सकता। इसलिए शुक्र मनाओ, इस घर में ऐश से रहो, फिक्र ना करना। तुम्हारी जिम्मेदारियां अब भी पूरी होंगी। मैं तुम्हारी तरह कम ज़रफ़ आदमी नहीं हूँ कि तुमसे मुकाबला करके अपने फ़र्ज़ में कोताही बरतूँ, मगर मुझसे अब उम्मीद ना रखना। आज के बाद तुम्हें मेरा फ़ोन नहीं आएगा और ना ही मेरे दिल में अब कभी तुम अपनी जगह बना पाओगे। मैं अपने लफ्ज़ों के जहरीले तीर हमेरा के दिल में पवस्त करके आशिर काल काट चुका था। हमेरा का रंग खतरनाक हद तक जर्द पड़ गया। वो फूट फूट कर रो दी। उसकी नंदों ने आखिर उसकी ज़िंदगी में जहर घोल ही दिया। आशिर को लगता था वो इसके पैसों की लालची है और अपनी याशी की खातिर उसके बाप को घास से निकाला। हालांकि ऐसा नहीं था। वो आशिर से दिल से मोहब्बत करती थी, अपने ससुर की भी दिल से इज्जत की थी। कभी भी उसने महसूस नहीं किया था कि उसको मफलूज ससुर इस पर बोझ है।
बल्कि बहुत खुशी से अपने ससुर के सारे काम किए, मगर आशिर उसकी बात सुनने को तैयार नहीं था। हमारा ने बहुत बार आशिर से रब्ता करने की कोशिश की, मगर एक बार भी उसकी कॉल नहीं उठाएगी। हमारा बेपनाह जिल्लत महसूस करती उसे आशिर से शिकवा था। क्या होता जो एक बार वो हमारा से ये भी पूछ कर लेता, मगर उसने तो लम्हों में हमारा को इसकी औकात बताई थी। शादी की पहली रात आशिर ने उस पर वाजे कर दिया था उसने अपने बाप की खातिर हमारा से शादी की थी। आशिर ने कहा था कि अगर हमारा इसके बाप का दिल से ख्याल करेगी तो बदले में आशिर भी उसे बहुत इज्जत देगा, अपने दिल और घर की रानी बनाकर रखेगा। अब कहाँ वो हमारा को बख्शने वाला था। हमारा के हाथ पैर फूल चुके थे। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो आशिर को किस तरह मनाए, किस तरह अपनी बेगुनाही का सबूत दे, किस तरह से यकीन दिलाए कि उसने बाबा जान का पूरा पूरा ख्याल रखा था, दिन रात उनकी खिदमत की। बाबा जान भी उससे बहुत खुश थे। कैसे बताए कि जिस रोज़ उसके ससुर अपनी जायदाद के हवाले से अपने वकील को बुलाया, उसी रोज़ उसकी बहनों ने हमारा पर इल्ज़ाम लगाया, खूब बवेला मचाकर ज़बरदस्ती अपने बाप को यहाँ से ले गए। हमारा तो बाबा के जाने से बहुत उदास और परेशान थी। भला इतने बड़े घर में अकेले रहना कहाँ मुमकिन था। वो बाबा के साथ खुश होती, थोड़ा बहुत घर का काम करने के बाद वो उनके पास बैठ जाती और अपनी पसंदीदा किताबें बाआवाज़ पढ़कर अपने ससुर को सुनाया करती थी। हमारा ने तो सोचा था कि कुछ रोज़ खामोश रहने के बाद आशिर को तरीके से इसकी बहनों के बारे में बताएगी और उससे कहेगी कि अपने बाप को वापस घर बुझाए, मगर उसकी नौबत ही नहीं आई। जिस रोज़ उसकी नंदे अपने बाप को लेकर गई, उसी रोज़ से आशिर उसकी कॉल नहीं उठा रहा था, और अब कॉल की भी तो सिर्फ हमारा को इसके नाकर्दा गुनाह बताने और सज़ा सुनाने के लिए। आशिर ने हमारा को ये जताना ज़रूरी समझा कि वो मामूली घराने की लड़की यहाँ आकर अपना माजी भूल गई है, उसकी दौलत पर ऐश कर रही है। उस सब से हमारा का दिल कट कर रह गया था। उसे बहुत जिल्लत महसूस हुई थी कि आशिर से बेपनाह मोहब्बत और अपने ससुर के दिल से खिदमत और इज़्ज़त करने के बाद उसे ये सिला मिला था कि उसके बात सुनना भी गवारा नहीं किया गया, और सिर्फ इसी बात और उसकी जान बख्शी की गई कि वो आशिर के बच्चे की माँ बनने वाली थी। हमारा शुक्र कर रही थी कि वो हामला थी, वरना आशिर ने तो उसे छोड़ने में एक लम्हा भी देर नहीं करनी थी। मगर अब बच्चे की खातिर उसका घर बच गया। हमारा को उम्मीद थी एक दिन आशिर पर हकीकत ज़रूर खुलेगी और तब आशिर को एहसास होगा कि उसने हमारा के साथ कितनी ज़्यादती की है। हमारा ने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ा और बहुत सब्र से आशिर का इंतज़ार करने लगी। हालांकि ऐसा करना हमारा के लिए बहुत मुश्किल था। वो आशिर के बगैर नहीं रह सकती थी, वो तो पहले ही उससे इतनी दूर था। मोबाइल के ज़रिए वो आशिर की आवाज़ सुन लेती, उसको देख लेती, और अब तो ये सब से भी रह गई थी। ना जाने इन अमीर लोगों को क्या लगता है कि गरीब लड़कियां सिर्फ दौलत के लिए अमीर ज़ादों से शादी करती हैं। हर औरत दौलत की भूखी नहीं होती, कुछ इज़्ज़त और सुकून की भी मोहताज होती हैं। हमारा भी उन्हीं में से एक थी। हमारा का बाप मामूली सा मिस्त्री था, उसकी कमाई ना होने के बराबर थी, और फिर ऊपर तले होने वाले 8 बच्चों ने हमारा के बाप की कमर मज़ीद तोड़कर रख दी थी। वो सारा दिन मजदूरियां करता था, बदले में उसकी कमाई बस इतनी हो पाती जिससे 2 वक्त का खाना पक जाता था। हमारा की माँ बहुत ही सुलझी हुई औरत थी। वह अपने बच्चों को पढ़ाना चाहती थी, मगर शोहर की कमाई और मिजाज नज़र न आया तो अपने शोहर का साथ देने के लिए लोगों के कपड़े सीने शुरू कर दिए। हमारा की माँ दरियाँ बुनने में भी माहिर थी। कपड़े सीने के साथ साथ वो दरियाँ बनाकर बेचती थी, जिससे इतनी आमदनी शुरू हो गई कि उसने बच्चों का तालीमी सिलसिला शुरू किया और घर के खर्च में भी हाथ बटाती थी। होना तो ये चाहिए था कि अपनी बीवी की मदद और एहसास करने पर हमारा का बाप उसकी इज्जत करता, मगर ऐसा नहीं था। हमारा का बाप गरीब होने के साथ बेहिस और संग दिल आदमी था। उसने कभी भी अपनी बीवी की इज्जत नहीं की। वह अपनी बीवी को हर वक्त गंदी गालियों से नवाजता और अक्सर औकात मार पीट किया करता था। मगर हमारा की माँ साबर औरत थी, बहुत सब्र से अपने शोहर का रवैया झेलते हुए घर को संभाल रही थी, बच्चों की ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए कमा रही थी, मगर कभी भी शिकायत नहीं की, बल्कि अपने बच्चों के सामने अपने शोहर के दिए हुए जख्म छुपाती थी। हमारा अपने बहन भाइयों में सबसे बड़ी थी। छोटी सी उम्र में ही उसने अपने बाप का रवैया और अपनी माँ का सब्र देखा था और इन बातों को बहुत महसूस करती थी। हमारा को शुरू से ही पढ़ने का बहुत शौक था। वो पढ़ लिख कर अपनी माँ का सहारा बनना चाहती थी। उसकी माँ ने उसका शौक देखकर 10 जमातों तक पढ़ाया। हमारा ने बहुत कामयाबी से मैट्रिक तक तालीम हासिल की थी।
وہ بہت ذہین تھی اور پھر شوق کی وجہ سے ہر کلاس میں اول آتی تھی۔ پڑھائی کے ساتھ ہمیرا اپنی ماں کا ہاتھ بھی بٹایا کرتی تھی۔ اس نے اپنی ماں سے سارے ہنر سیکھ لیے تھے اور فارغ وقت میں بیٹھ کر اپنی ماں کی مدد کرتی تھی۔ جلد ہی اس کی ہاتھوں میں صفائی آ گئی اور گھر کا خرچ چلانے میں اپنی ماں کا ہاتھ بٹانے لگی۔ ایف اے کی پرائیویٹ تیاری کے ساتھ ہمیرا نے پرائیویٹ اسکول میں عارضی نوکری شروع کر لی۔ ہمیرا کے باپ نے کبھی بھی اپنے بچوں کی ڈھارس نہیں بندھائی، بلکہ ہمیشہ ہی برے القابات سے نوازا اور ہمیرا کی ماں کو گالیاں دے کر کہتا، 4 لفظ پڑھ کر بھی کیا کر لیں گی یہ؟ کون سا ان منحوسوں کی پڑھائی سے ہمارے گھر میں برکت آئے گی؟ الٹا ان کی پڑھائی پر پیسہ خرچ ہو رہا ہے۔ ہمیرا کو ان باتوں سے بہت تکلیف ہوتی تھی۔ وہ اپنی ماں بیٹیاں صبر سے اچھے وقت کا انتظار کر رہی تھی، مگر اس وقت تکلیف کی انتہا نہیں رہی جب ہمیرا کے بھائیوں نے جوان ہوتے ہی اپنے باپ کی روش اپنائی اور ماں بہنوں کو گالم گلوچ کرنے لگے۔ ہمیرا سمجھ گئی تھی کہ اس گھر میں عزت لینا خواب رہے گا۔ اسے مرد ذات سے نفرت ہونے لگی۔ ایف اے کے بعد ہمیرا بی اے کی تیاری کر رہی تھی۔ اپنی طرح بہنوں کو بھی ہمیرا نے پڑھائی کا شوقین بنایا تھا۔ دونوں بھائیوں سے تو وہ بالکل ہی مایوس ہو چکی تھی۔ وہ اپنے باپ کی طرح تھے، پڑھائی سے کوسوں دور، محنت مزدوری کرنے والے اور گھر آ کر گندی گالیاں بکنے والے۔ پھر ہمیرا کو ایک بنگلے میں کیئر ٹیکر کی نوکری مل گئی۔ گھر میں کام کا سن کر اس کی ماں پریشان ہوئی تھی، مگر ہمیرا نے اپنی ماں کو تسلی دی، اس کا کام مشکل اور خطرناک نہیں تھا۔ اس گھر میں ایک ادھیڑ عمر شخص رہتا تھا جو کہ فالج کی وجہ سے مفلوج ہو گیا تھا۔ اس کی دیکھ بھال کے لیے میل نرس موجود تھی۔ اب اس کا بیٹا اپنے باپ کی بوریت دور کرنے کے لیے کچھ کرنا چاہتا تھا۔ ہمیرا جس اسکول میں نوکری کرتی تھی، وہاں ایک فنکشن میں اس نے ایک آرٹیکل پڑھا۔ اس کے پڑھنے کا انداز بہت ہی منفرد اور نیا تھا۔ اس مفلوج شخص کا بیٹا عاشر وہاں آیا ہوا تھا۔ اس نے ہمیرا سے بات کی اور نوکری کی پیشکش کی۔ اس کا باپ کتابیں پڑھنے کا شوقین تھا، مگر اپنی بیماری کی وجہ سے وہ اپنے شوق سے محروم تھا۔ اس کا باپ اداس رہتا تھا اور اب عاشر چاہتا تھا کہ ہمیرا اس کے باپ کو کتابیں پڑھ کر سنایا کرے، اور اس کی تنخواہ اتنی زیادہ بتائی کہ ہمیرا کی آنکھیں کھل گئیں۔ ہمیرا نے انکار نہیں کیا اور اللہ کا نام لے کر وہ نوکری کر لی۔ ہمیرا کی ماں اس کی کامیابی پر بہت خوش تھی۔ کہاں 7,000 کی نوکری کرنے والی ہمیرا ایک دم سے 40,000 کمانے لگی۔ ہمیرا کو نوکری کرتے ہوئے چند ماہ ہوئے تھے جب عاشر نے ہمیرا کو ایک نئی پیشکش کی، جسے سن کر ہمیرا کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ وہ ہمیرا سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ ان 3 مہینوں میں ہمیرا نے اس کے باپ کا اتنا خیال رکھا تھا کہ اس کا انتہائی بیمار باپ اب صحت یاب ہو رہا تھا اور اتنا بولنے کے قابل بھی ہو گیا کہ جیسے تیسے اپنی بات سمجھا لیتا۔ جس اب ہمیرا کی محنت تھی، وہ نہ صرف اس کے باپ کو کتابیں پڑھ کر سنایا کرتی تھی، بلکہ اس کی دعائیوں پر بھی نظر رکھتی تھی اور میل نرس پر بھی کڑی نگاہ رکھتی تھی۔ اس بات سے عاشر کو خیال آیا کیوں نہ وہ ہمیرا کو ہمیشہ کے لیے اپنے گھر کا مکین بنا لے۔ وہ جوان لڑکی تھی، اگر اس کی کہیں شادی ہو جاتی، وہ نوکری چھوڑ دیتی، تو پھر اس کے باپ کا کون خیال رکھتا؟ عاشر اچھی طرح جانتا تھا وہ اپنے کاروبار میں اتنا مصروف ہوتا ہے کہ گھر توجہ نہیں دے پاتا، اور اس کی غفلت کے نتیجے میں میل نرس لاپرواہی برتتے تھے۔ مگر ہمیرا نے ایک دم سے سب کو سیدھا کر دیا تھا۔ ہمیرا شادی کے لیے تیار نہیں ہو پا رہی تھی۔ ایک تو وہ شخص بہت امیر تھا اور ہمیرا معمولی سے گھرانے کی لڑکی، دوسرا ہمیرا کما کر اپنی ماں کا سہارا بننا چاہتی تھی۔ عاشر نے ہمیرا کو یقین دلایا وہ اپنی ذاتی زندگی میں کبھی بھی ہمیرا کی غربت کو بیچ میں نہیں لائے گا اور نہ اس کو بے عزت کرے گا۔ وہ رشتوں کا احترام جانتا تھا۔ وہ بس چاہتا تھا کہ کوئی اس گھر میں ایسا ہو جو اس کے باپ کے اچھے سے دیکھ بھال کرے۔ عاشر کو اپنے باپ سے بے تحاشا محبت تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کا باپ بالکل ٹھیک ہو جائے۔ اس کے بدلے میں اس نے ہمیرا کو وہ عزت، مان اور احترام دینے کا وعدہ کیا جس کا ہمیرا خواب دیکھا کرتی تھی۔ رہی بات اپنی ماں کا سہارا بننے کی، تو اس بارے میں بھی عاشر نے ہمیرا کو اطمینان دلایا کہ وہ جتنا چاہے اپنی ماں کی مدد کر سکتی ہے، کوئی اسے نہیں روکے گا۔ ہمیرا کی ماں کو جب اس رشتے کا علم ہوا تو اس نے ہمیرا کو ٹوک دیا اور ڈانٹتے ہوئے کہا، تمہیں ہماری فکر کی ضرورت نہیں، اچھے رشتے بہت قسمت سے ملا کرتے ہیں، یوں سمجھو تمہیں تمہارے صبر کا پھل مل گیا ہے۔ اس بزرگ کی خدمت سے تمہیں اتنا اجر ملا کہ تمہارے نصیب کھل گئے، تم بس اگلے گھر جانے کی تیاری کرو۔ ہمارے نے ماں کی بات پر سر جھکا لیا۔ عزت کرنے والے شوہر کو پا کر ہمیرا بہت خوش ہوئی تھی۔ اس کی شادی کا سن کر
عاشر کی بہنوں نے بہت ویلا مچایا تھا اور حمیرہ کو برا بھلا کہا، مگر عاشر نے دونوں کو سختی سے ٹوک دیا اور کہا کہ اگر اس گھر میں آنا تو حمیرہ کو عزت دینا ہوگی۔ اتنی عزت پا کر حمیرہ کھل اٹھی تھی۔ حمیرہ جب اپنی ماں سے ملنے جاتی ہے خطیر رقم اپنی ماں کو دیا کرتی تھی۔ اس کا بھی عاشر نے ہی کہا تھا، وہ اپنی قسمت پر نازاں تھی اور دل سے اپنے شوہر اور بابا کی عزت کرتی تھی۔ پھر اسے حاملہ ہونے کی خوشی ملی تو وہ مکمل ہو گئی۔ عاشر اس کا بہت خیال رکھنے لگا۔ حمیرہ اپنے شوہر سے محبت کرنے لگی تھی اور اپنے سسر کا بھی بہت خیال رکھتی تھی۔ اس نے کبھی بھی بابا کو بوجھ نہیں سمجھا۔ ان کی زندگی بہت پرسکون رہی تھی۔ پھر عاشر کو اپنے کاروبار کے سلسلے میں بیرون ملک جانا پڑا۔ اس کا دورانیہ 6 ماہ کا تھا۔ اسے اپنے باپ کی فکر تھی، مگر حمیرہ نے وعدہ کیا کہ وہ کبھی بھی عاشر کو شکایت کا موقع نہیں دے گی، مگر اس کی نوبت نہیں آئی۔ ایک روز بابا کی طبیعت تھوڑی ناساز ہوئی تو انہیں وہم ہوا وہ مرنے والے ہیں۔ اسی وجہ سے انہوں نے اپنے خاندانی وکیل کو بلا کر جائیداد کے کاغذات تیار کرانے کو کہا۔ عاشر کی بہنوں کو جب خبر ہوئی تو وہ فوراً گھر پہنچ گئیں۔ عاشر کی نسبت وہ دونوں ہی فطرتاً لالچی اور خود غرض عورتیں تھیں۔ وہ جان گئیں کہ ان کا باپ ساری جائیداد اپنے بیٹے کو سونپے گا۔ یہی وجہ تھی کہ گھر آتے ہی انہوں نے حمیرہ سے لڑائی کی کہ وہ ان کے باپ کو بھوکا رکھ دیا اور اس کا خیال نہیں کرتی۔ یہ شور شرابہ کر کے وہ اپنے باپ کو اپنے ساتھ لے گئی۔ باپ معذور تھا، نہ وہ اپنی صفائی میں کچھ بول سکتا تھا، نہ اپنی مرضی کا فیصلہ سنا سکتا تھا۔ اس لیے حمیرہ کی نندوں کو اپنی چال چلنے میں مسئلہ نہیں ہوا۔ وہ دونوں ایک ہی گھر میں بیاہی گئی تھی۔ اپنے گھر پہنچتے ہی انہوں نے بھائی کو فون کر کے اس کے سامنے جھوٹے آنسو بہائے اور حمیرہ کے خلاف برگلاتے ہوئے کہا، ہم نے کہا بھی تھا کہ معمولی سے 2 ٹکے کی لڑکی کو گھر میں نہ لائیں، مگر آپ نے ہماری بات نہیں سنی۔ اب نتیجہ آپ خود دیکھ لیں۔ وہ بابا کو بھوکا رکھتی تھی اور ان پر ظلم کرتی تھی۔ عاشر بہنوں کی باتوں میں آ گیا۔ اس کا دل دکھا تھا۔ اس کے دور ہوتے ہی حمیرہ نے اپنی اصلیت دکھانا شروع کر دی۔ وہ حمیرہ اسے مکمل طور پر لا تعلق ہو گیا اور دوبارہ حمیرہ سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ اپنے باپ کے لیے بہت اداس تھا۔ رہ رہ کر اسے اس بات کا دکھ ہوتا تھا کہ اپنے گھر کے ہوتے ہوئے بھی اس کا باپ بیٹیوں کے در پر پڑا تھا۔ اپنے دونوں بہنوئیوں کی فطرت کو وہ اچھی طرح جانتا تھا۔ عاشر کی بے چینی جب حد سے بڑھی تو اس نے واپسی کا ٹکٹ خریدا۔ اس نے اپنی آمد کی اطلاع کسی کو نہیں دی۔ وہ اپنے باپ کو سرپرائز دینا چاہتا تھا، نہیں جانتا تھا کہ اچانک پہنچنے پر اسے ہی سرپرائز ملے گا۔ پاکستان پہنچتے وہ سیدھا اپنے گھر گیا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ حمیرہ کو الگ گھر میں شفٹ کرے گا اور پھر اپنے باپ کو گھر لے آئے گا۔ گھر پہنچا تو معلوم ہوا کہ حمیرہ اپنی ماں کے گھر گئی ہوئی تھی۔ عاشر کو غصہ آ گیا۔ پھر کوئی سوچ کر اپنی گھریلو ملازمہ سے پوچھا کہ حمیرہ کا رویہ بابا جان کے ساتھ کیسا تھا، تو اس کی ملازمہ نے جو بتایا اسے سن کر عاشر کی آنکھیں کھل گئیں۔ اس نے بتایا، صاحب بی بی جی بڑے صاحب کا بہت خیال کرتی تھی، ان کو کتابیں سناتی، ہنسی مذاق کرتی، ہر وقت ان کے ساتھ وقت گزارتی تھی۔ آپ کی بہنیں خام خواہ بی بی پر الزام لگا کر بڑے صاحب کو لے گئیں، وہ بھی نہیں جانا چاہتے تھے۔ عاشر دم سادے یہ باتیں سن رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آئی کہ اس کی بہنیں اس کے ساتھ اتنا بڑا ڈرامہ بھی کر سکتی ہیں، مگر عاشر نے ایک دم سے ملازمہ کی بات پر یقین نہیں کیا اور خاموشی سے واپس پلٹ گیا۔ اس نے سوچ لیا کہ وہ اپنے باپ سے مل کر انہی سے ساری حقیقت جانے گا، وہی انہیں حقیقت بتا سکتے ہیں۔ پھر جب وہ بہنوں کے گھر پہنچا تو اس کی بہنیں باپ کے کمرے میں موجود تھیں اور اپنے باپ کو دھمکیاں دیتے ہوئے کاغذات پر دستخط کرنے کا کہہ رہی تھی۔ باپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، مگر وہ دستخط نہیں کرنا چاہتے تھے۔ تب ان میں سے ایک بولی، اس بوڑھے کا کھانا پینا اور دعا بند کر دیتے ہیں، میں دیکھتی ہوں کب تک یہ بوڑھا اپنی بات پر قائم رہتا ہے اور ہمیں جائیداد نہیں دیتا۔ بھلا عاشر کو کس چیز کی کمی ہے؟ اس کا تو اپنا بزنس بھی اتنا بڑا ہے، مگر نہ جی، ان جناب کو تو اپنی بہو سے پیار ہو گیا۔ وہ 2 ٹکے کی لڑکی دولت کی بھوکی دولت کی خاطر اس کی عزت کرتی رہی ہے۔ اس بیوقوف آدمی کو اتنی سی بات سمجھ نہیں آتی، چلا ہے کروڑوں کی جائیداد اسے دینے، ایسے میں ہونے نہیں دوں گی۔ یہ رویہ عاشر کے لیے بالکل نیا تھا۔ وہ سناٹے میں رہ گیا۔ اس کی بہنیں اتنی خود غرض اور گری ہوئی ہو سکتی ہیں، اس نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ اس نے ایک دم سے دروازہ کھولا تو عاشر کو سامنے پا کر اس کی دونوں بہنیں بکھلا گئیں اور بے ترتیب سا بول کر اپنی صفائی پیش کرنے لگیں، مگر عاشر نے ان کی کسی بات پر دھیان نہیں دیا۔ پہلی فرصت میں اپنے باپ کو لے کر گھر آ گیا۔ حمیرہ گھر آ چکی تھی۔ عاشر کو بابا کے ساتھ دیکھ کر حیران پریشان رہ گئی۔
عاشر نے باپ سے معافی مانگی۔ حمیرہ مجھے بتانا چاہتی تھی بابا جان، مگر میں اپنی بہنوں کی باتوں میں آ گیا اور میری وجہ سے اتنے دن آپ نے تکلیف سہی۔ کاش میں حمیرہ کی بات سن لیتا تو آپ کو جو تکلیف نہ سہنی پڑتی۔ مجھے معاف کر دیں اور پلیز حمیرہ اسے بھی میری سفارش کیجیے گا، اس کو بھی میں بہت ناراض کر چکا ہوں۔ عاشر باپ سے روتے ہوئے معافی مانگ رہا تھا اور اپنے سسر سے ملنے کے لیے آتی حمیرہ نے یہ ساری باتیں سنی تو اس کے اندر سکون اترتا گیا۔ بے شک وہ دکھی ہوئی تھی مگر اپنے شوہر سے ناراض نہیں رہ سکتی تھی۔ وہ اپنے شوہر کی باپ سے محبت جانتی تھی، اس لیے اس نے عاشر کو دل سے معاف کر دیا۔ اس کے لیے اتنا کافی تھا کہ اس کے شوہر کو حقیقت پتہ چل گئی تھی، اس کا گھر ٹوٹنے سے بچ گیا تھا۔